حضرت فاروق اعظم ہے چراغ بزم عرفاں، حضرت فاروق اعظم ہے چراغ بزم عرفاں، حضرت فاروق اعظم ہے نمایاں آپ کی ہر ہر ادا سے، شان فاروقی خدا کی تیغ براں، حضرت فاروق اعظم ہے بہار باغ ایماں، حضرت فاروق اعظم ہے رسول اللہ اللہ سے مانگا، رسول اللہ نے فاروق کو اللہ سے مانگا، عطائے رب سبحان، حضرت فاروق اعظم ہے بہار باغ ایماں، حضرت عمر کافی نبی کو حسبک اللہ سے یہ ثابت ہے، شاہد جن پہ قرآن، حضرت فاروق اعظم ہے بہار باغ ایماں، حضرت فاروق اعظم ہے وہ عالم دب دب کانپتے ہیں قیصر و کسرا، قیصر روم کے بادشاہ کو کہا جاتا ہے اور کسرا ایران کے بادشاہ، کوئی بڑی سلطنتیں تھیں اس وقت نا، مگر میرے فاروق اعظم کی شان تھی کہ ان کا نام سن کر وہ بھی کانپتے تھے، وہ عالم دب دب کا کانپتے ہیں قیصر و کسرا، جن سے دین کی شان، حضرت فاروق اعظم ہے بہار باغ ایماں، حضرت فاروق اعظم ہے خزانے روم فارس کے، لٹاتے ہیں مدینے میں فیوز حق کے بارہ، حضرت فاروق اعظم ہے بہار باغ ایماں، حضرت فاروق اعظم ہے مسلمان رات بھر سوئے، عمر فاروق پہرا دے، مسلمان رات بھر سوئے، مسلمان رات بھر سوئے، عمر فاروق پہرا دے، ریایا کے نگہباں، حضرت فاروق اعظم ہے بہار باغ ایماں، حضرت ہے داماد علی و نازنین حضرت زہرا، ہے طالق جن پہ نازا، حضرت فاروق اعظم ہے بہار باغ ایماں، حضرت فاروق اعظم ہے فیضان فاروق اعظم، فیضان فاروق اعظم، فیضان فاروق اعظم، صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.